أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अल्हम्दुलिल्लाह शोभा तालीमुल कुरान जुके के तहत उर्दू जबान में हम लचना की ऑनलाइन कुरान क्लास का आगाज कर रहे हैं। आप सब मुतालिमात को हमारी पूरी G6 टीम की जानिब से खुश आमदीद। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको अपने फजलों का वारिस बनाए। क्लास के फॉर्मेट के तहत तिलावत कुरान करीम के लिए सूरत अल एराफ की आयत नंबर 205 मुंतखब की गई है। मैं एडमिन से गुजारिश करूंगी कि प्यारी बहनों में से किसी एक बहन को मुंतखब करें। G6042 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ترجمہ: اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے غور سے سنو اور خاموش رہو ताकि तुम पे रहम किया जाए। जाकिल्ला जाकिल्ला बहुत शुक्रिया। प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरान करीम से मोहब्बत और अहमियत को बयान करने के लिए हदीस मुबारक बहनों में से कोई एक बहन पेश करेंगी। जैनमिन प्लीज माइक। G6024 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी प्लीज शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम इन्नाका हमीदुम मजीद। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसद बामानी रश्क तो बस दो आदमियों से ही करना जायज है। पहला वो शख्स जिसे अल्लाह ताला ने कुरान सिखाया तो वो रात और दिन के औकात में उसकी तलावत करता है। उसके हमसाया उसे कुरान पढ़ते हुए सुनता है तो कह उठता है कि काश मुझे भी इसकी मिसल कुरान अता किया जाता तो मैं भी इसी तरह अमल करता जिस तरह ये करता है। और दूसरा वो शख्स है जिसे अल्लाह ताला ने माल बख्शा है और वो इसे अल्लाह ताला की राह में सर्फ करता है। दूसरा शख्स उसे देखकर कहता है, काश मुझे भी इतना माल मिलता जितना उसे मिला है तो मैं भी इसी तरह अमल करता जिस तरह ये करता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद इन्नाका हमीदुम मजीद। जज़ाकल्लाह बहुत शुक्रिया। इरशादे मुबारक हजरत मसीह माऊद अलैहि सलातु वस्सलाम जिल्द सोम सफा नंबर 111 पेश करने की सआदत शामिलात में से एक बहन को मिलेगी। जी एडमिन प्लीज माइक। G6071 अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शुरू करें प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। G6071 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी प्लीज शुरू करें। जी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود
इंसान का काम तो ये है कि जो कुछ मुंह से कहता है इसको सोच कर कहे और फिर इसके मुवाफिक अमल दरामद भी करे, लेकिन अगर तोते की तरह बोलता जाता है तो याद रखो मेरी जुबान से कोई बरकत नहीं है। जब तक दिल से इसके साथ ना हो और इसके मुवाफिक आमाल ना हो, वो मेरी बातें समझी जाएंगी जिनमें कोई खूबी और बरकत नहीं, क्योंकि वो मेरा कौल है। हाँ, कुरान शरीफ और इस्तग़फ़ार ही क्यों ना पढ़ता हो, खुदा ताला आमाल चाहता है। इसलिए बार बार यही हुक्म दिया कि आमाले सालिहा करो। जब तक ये ना हो खुदा के नजदीक नहीं जा सकते। बाज नादान कहते हैं कि आज हमने दिन भर कुरान खत्म कर लिया है, लेकिन कोई इनसे पूछे कि इससे क्या फायदा हुआ, मेरी जुबान से तुमने काम लिया मगर बाकी आज़ा को बिल्कुल छोड़ दिया। हालांकि अल्लाह ताला ने तमाम आज़ा इसलिए बनाए हैं कि इनसे काम लिया जावे। इरशाद हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मलफूजात जिल्सा और सफा 611। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा माशाल्लाह। स्लाइड प्लीज। कुरान क्लास के आदाब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला इस प्यारी किताब को पढ़ने और सीखने का हमें इस क्लास के जरिए मौका दे रहा है, इसलिए हम सबको चाहिए कि हम कुरान क्लास के आदाब का ख्याल रखें, जैसे बावजू होना या मुनासिब और पाक साफ लिबास पहनना, तिलावत के दौरान सर को ढांपना, ऐसी जगह का इंतखाब करें जहां रोशनी और हवा मुनासिब हो ताकि पढ़ने में दिक्कत ना हो। हमेशा ऐसी जगह का इंतखाब करें जो पाक और साफ हो और जहां शोर ना हो। आप सब बहनों से निहायत अदब से हमारी पूरी टीम की दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी क्लास के लिए ऐसी जगह मुंतखब करें जहां खामोशी हो ताकि शोर से तमाम क्लास मुतासिर ना हो। जज़ाकल्लाह। इसके अलावा जरूरी है कि तिलावत कुरान करीम से पहले तावुज़ जरूर पढ़ें। बहनों के लिए एक और जरूरी हिदायत जो कि आपकी सहूलत के लिए बहुत अहम है कि बराए मेहरबानी अपनी सही आईडीज के साथ क्लास में दाखिल हुआ करें, जो कि आपको हमारी टीम की जानिब से अरसाल की गई हैं, जैसे G6123। अगर आप अपने नाम के साथ या किसी और आईडीज के साथ दाखिल होंगी तो हमारे लिए आपकी पहचान मुमकिन नहीं होगी और आपको वेटिंग रूम में इंतजार करना होगा। अगर हम आपको वेटिंग रूम में मुंतकिल करें तो आप अपनी सही आईडीज के साथ दोबारा क्लास में दाखिल हो सकती हैं। और अगर आपको आज की क्लास में कुछ पढ़ने का मौका मिल चुका हो तो आज की क्लास में दूसरी बहनों को भी मौका दें। एक और अहम बात ये कि ये क्लास प्यारी बहनों के लिए है, इसलिए प्लीज आप खुद इसमें पार्टिसिपेट करें और बच्चों को जवाब देने का ना कहें। जज़ाकल्लाह। अब आप सब बहनों के लिए खूबसूरत कुरानी मालूमात पर मबनी सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं और मैं अपनी मोहतरम साथी टीचर से गुजारिश करूंगी कि वो क्लास को आगे बढ़ाएं। जी एडमिट प्लीज माइक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम आज का क्विज प्रोग्राम शुरू करते हैं और पहला सवाल है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली पहली वही और दूसरी वही के दरमियान में कितना अरसा का वक्फा था? एक साल, दो साल और छह माह या तीन साल? एडमिन किसी को मुंतखब करें। 6254। अस्सलाम वालेकुम। दो साल और छह महीने। जी माशाल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। जज़ाकल्लाह। अगला सवाल है, कुरान मजीद का कौन सा लफ्ज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले वही के तौर पर नाजिल हुआ था? बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इकरा। कौन सा लफ्ज सबसे पहले नाजिल हुआ था, वही में नाजिल हुआ था? G6242।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہ اقرا بسم ربک الذی اقرا. جی سر صحیح جواب ہے, جزاک اللہ, بہت اچھا جواب دیا آپ نے. اقرا اس کا جواب. اگلا سوال ہے, قرآن کریم کی کس صورت میں فرمایا گیا ہے کہ یقیناً اللہ کے نزدیک اسلام ہی دین ہے؟ سورت المائدہ میں, یا سورت آل عمران, اور یا پھر سورت البقرہ؟ جی 6182. جی السلام علیکم, یہ سورت المائدہ میں. سورت المائدہ میں نہیں ہے, اس کا صحیح جواب ہے سورت آل عمران میں. اگلا سوال ہے, قرآن کریم کی پیش گوئی کہ وہ خدا تعالیٰ کی تخلیق میں رد و بدل کریں گے, اس میں کس جدید ٹیکنالوجی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے؟ پلاسٹک سرجری, نمبر 2 کلوننگ, نمبر 3 آئی وی ایف. جی 6284. جی اٹس کلوننگ. جی جواب درست ہے, جزاک اللہ. قرآن مجید میں وقف کی علامت میم کا کیا مطلب ہے؟ نمبر 1 یہاں رکنا چاہیے, نمبر 2 دونوں آیتوں کو ملائیں, یا نمبر 3 ہے یہاں رکنا لازمی ہے؟ جی 6147. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہاں رکنا چاہیے. جی جزاک اللہ, آپ کا جواب درست ہے, یہاں رکنا لازمی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سورت کو قرآن پاک کی چوٹی کی سورت قرار دیا ہے؟ نمبر 1 سورت الفاتحہ, نمبر 2 سورت یاسین, نمبر 3 سورت البقرہ. جی 6099. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ ہے سورت سورہ الفاتحہ. سورت البقرہ اس کا صحیح جواب ہے. مندرجہ ذیل میں سے کون سا نام قرآن مجید کا صفاتی نام نہیں؟ نمبر 1 الاخلاص, نمبر 2 الکتاب, نمبر 3 الشفاء. جی 6325. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. الاخلاص صفاتی نام نہیں ہے, باقی دونوں صفات. جی جواب درست ہے, جزاک اللہ حسن جزا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس شعر کے ساتھ کوئز کا اختتام کرتی ہوں. ہے شکر رب عز و جل خارج از بیان, جس کے کلام سے ہمیں اس کا ملا نشان. جزاک اللہ حسن جزا. اب میں اپنی محترم ساتھی ٹیچر کو مائک دیتی ہوں. جزاک اللہ, بہت شکریہ. اب ہم اپنے گزشتہ اسباق کی دہرائی کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے اپنے پچھلے سبق میں مد لین کے بارے میں پڑھا تھا. لین سے مراد ہے نرمی. چونکہ ان کو نرمی سے ادا کیا جاتا ہے, اس لیے ان کو حروف لین کہا جاتا ہے. مد لین یا حروف لین کی دو اقسام ہیں, یا ساکنہ اور واؤ ساکنہ. یاد رکھیں, واؤ لین ہمیشہ ساکن ہوتی ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر ہمیشہ فتحہ کی حرکت ہوتی ہے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ الف کے اوپر فتحہ کی حرکت ہے اور واؤ کے اوپر جزم کی حرکت ہے. ہم الف پر فتحہ کی حرکت کو پڑھتے ہوئے ادا کرتے ہوئے واؤ کو نصف دائرے کی شکل میں ادا کریں گے, جیسے آؤ. اسی طرح با کے اوپر فتحہ کی حرکت ہے, با کی فتحہ کی حرکت کو ادا کرتے ہوئے واؤ کے اوپر جزم کی حرکت ہے اور اس کو ہم نصف دائرے کی شکل میں ادا کریں گے,
باو یا لین ہمیشہ ساکن ہوتی ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر بھی ہمیشہ فتحہ کی حرکت ہوتی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں الف کے اوپر فتحہ کی حرکت ہے اور یا کے اوپر جزم ہے ساکن کی حرکت ہے, اور اس کو ہم الف کے اوپر فتح کی حرکت کو ادا کرتے ہوئے یا کو نصف دائرے میں ادا کریں گے. آئی اسی طرح با کے اوپر فتح کی حرکت ہے اور یا کے اوپر جزم ہے اور اس کو ہم نصف دائرے کی شکل میں ادا کریں گے. بائی. جزاک اللہ. اب ہم اپنے اگلے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. مد زائد. مد زائد سے مراد حروف کی آواز کو مزید لمبا کرنا ہے. مد زائد کی دو اقسام ہیں, مد صغیر چھوٹی مد اور مد کبیر بڑی مد. یاد رکھیں مد صغیر کو 3 سے 5 سیکنڈ لمبا کیا جاتا ہے اور مد کبیر کو 4 سے 6 سیکنڈ لمبا کیا جاتا ہے. مد صغیر کی تھوڑی سی پریکٹس میں کرتی ہوں, اس کے بعد پھر میں ایڈمن سے گزارش کروں گی کہ کسی بہن کو منتخب کریں. التی انعمت بما انزل سارعوا الى غیبه احدا. جی ایڈمن پلیز کسی بہن کو منتخب کریں. جی 6235. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تعوذ کے ساتھ پریکٹس شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انفسکم اللتی انعمت یرہو احد. ٹھیک ہے, پہلے بھی ٹھیک تھا, اگر آپ رکنا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ نے کلکلا کرتے ہوئے دال پہ رکنا ہے. ٹھیک تھا, دونوں ٹھیک ہیں. الی اہلہ. ماشاء اللہ, اگلی لائن پڑھیں. یا بنی آدم یدعا الی. جزاک اللہ, بہت اچھا. یا ایہا الذی ما ادراک. ماشاءاللہ, بہت اچھا, بہت خوبصورت, جزاک اللہ. جی ایڈمن پلیز کسی اور بہن کو مائک دیں. جی 6371. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تعوذ کے ساتھ شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما اصحاب, ماشاءاللہ, فلا اقسم عبده آیات. ایک دوبارہ پڑھیں اس کو. عبده آیات. جزاک اللہ. ولہ اجر. جزاک اللہ, ماشاء اللہ. نیچے والی لائن پڑھیں گے آپ, اگلی لائن. جی جی پڑھیں پلیز. اعلم ان الذی اخرج ما اصاب. اس کو دوبارہ پڑھیں اور صوت کی آواز کو دیکھیں کیسے نکالیں گے. جی ما اصاب. صوت کی آواز کو تھوڑا تھک کر کے پڑھیں. ما اصاب. گڈ. ربنا اتمم. جزاک اللہ, ماشاء اللہ, بہت اچھا. جی ایڈمن پلیز کسی اور کو منتخب کریں پلیز. جی 6319. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پلیز تعوذ کے ساتھ شروع کریں پہلی لائن سے, یہاں سے.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم التي أنعمت بما أنزل سارئوا إلى غيبه أهدا أنفسكم دوبارہ پڑھیں اس کو یہاں سے غور کرتے ہوئے دوبارہ پڑھیں أنفسكم التي أنت ہاں دوبارہ پڑھیں چلیں التي أنت نہیں یہاں پر آئین ہے اس لیے ہم یہاں پر نہیں رک سکیں گے اس کو کلیئر پڑھیں گے أنعمت أنعمت ٹھیک ہے دوبارہ پڑھیں اس کو التي أنعمت ٹھیک ہے يره أحد good إلى أهله ماشاءاللہ جزاک اللہ بہت اچھا ماشاءاللہ جی ایڈمن پلیز کسی اور کو مائک دیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم well done جدع إلى يا أيها الذي ما أدراك well done شاباش نیچے والی لائن ما أصحاب فلا أقسم عبده آيات وله أجر اعلموا أن الذي أخرج ما أصاب ربنا أتمم اس کو دوبارہ پڑھیں تو دوبارہ پڑھیں جی ربنا جیسے ہم اللہ کو ہم ٹھیک کر کے پڑھتے ہیں نا موٹا پڑھتے ہیں اس طرح ہاں جی اس کو بھی تھوڑا سا آواز کو بھریں اور پھر پڑھیں جی ربنا اتمم ٹھیک ہے مم پہ نہیں رکنا ہم نے بس مم کو صرف جوائن کرنا جی ٹھیک ہے جزاک اللہ بہت شکریہ جزاک اللہ جی ایڈمن پلیز کسی اور کو مائک دیں 626 وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پلیز تعوذ کے ساتھ شروع کریں السلام علیکم السلام علیکم ہاں جی آواز آ رہی جی جی آ رہی آواز ہاں جی تعوذ کے ساتھ اعوذ باللہ پڑھ کے تو پھر شروع کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم هؤلاء هؤلاء القوم ہا کے اوپر دیکھیں ہا کے اوپر دیکھیں ابھی ہم نے مد صغیر پڑھی ہے هؤلاء القوم هؤلاء القوم هؤلاء القوم
भी हमने पढ़ा है मध्य सगीर, जिसमें हमने कहा था कि मध्य सगीर को हम 3 से 5 सेकंड का टाइम देते हैं, उसको लंबा करते हैं, प्रोलॉन्ग करते हैं। और फिर हमने मध्य कबीर के बारे में पढ़ा था कि मध्य कबीर को हम 4 से 6 सेकंड का टाइम देते हैं और उसको लंबा करके फिर अदा करते हैं। आप कोशिश करें इसको एक दफा दोबारा पढ़ने की, इन दोनों मत को लंबा करें, और इन दोनों में फर्क ये होगा कि ये मत थोड़ी सी इस मत से छोटी अदा होगी, ठीक है। मध्य सगीर थोड़ी कम इसमें टाइम देंगे और मध्य कबीर को ज्यादा वक्त देंगे। आप कोशिश करें इसको पढ़ने की। हा उला इल कौम। माशाल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश है आपकी, आगे पढ़ेंगी आप? जी पढ़ें। सफ़राउ गुड, इंशाअल्लाह इस पे नून के ऊपर देखें, इन हाँ जी इन इन ठीक है दो इंशाअल्लाह ठीक है आलू आमत एक बार दोबारा पढ़ें, नून के ऊपर तशदीद है, थोड़ा हम ठहरते हुए अदा करेंगे। जी पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज आ रही है मेरी? अस्सलाम वालेकुम, एडमिन मेरा ख्याल है आप किसी और को मुंतखब करें। एडमिन प्लीज किसी और को मुंतखब कीजिए। जी 6058। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी प्लीज तावुज़ के साथ शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हाउलाइल कौम صفراء إن شاء الله قالوا آمنا ما شاء الله دماءكم إلا أمانيا इसको आप दोबारा इसको पढ़ें, आपने ये मुझे लगता है ज्यादा लंबा कर दिया है अलिफ को, आप दोबारा इसको पढ़ें। इल्ला अमानिया अमानिशा ठीक है जाअकुम बिही अंफुसहुम। जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा जी। एडमिन प्लीज किसी और को माइक दें। जी 6317। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। जी प्लीज ताऊस के साथ शुरू करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मा आतैनाकुम। गौर करें यहाँ पर अलिफ के ऊपर हम कौन सी मत देख रहे हैं, कौन सी छोटी मत? हाँ छोटी मत है, तो हम इसको कितना टाइम देंगे? 3 से 4 सेकंड। हाँ जी 3 से 4 या 3 से 5 सेकंड ठीक है। आप कोशिश करें इसको थोड़ा प्रोलॉन्ग करने की, लंबा करने की। अभी लंबा करें इसको। ठीक है, आ और ना को हम एक जैसा वक्त देंगे, आप दोबारा पढ़ें इसको। मा आतैनाकुम। आप पढ़ेंगे आप? मा आतैनाकुम। जी अच्छी कोशिश आपकी माशाल्लाह, आगे एक पढ़ें। वराहु यक
दम्मा, दम्मा है यकूला इन्नामा, इस पे ठहरें, तश्दीद पे ठहरते हुए पढ़ें यकूला इन्नामा, यकूला इन्नामा, यकूला इन्नामा, गुड बिजारीना, जी ठीक है जी, लाइन पढ़ेंगी आप जी, फलहु अजरुहु, हाँ इसको नहीं आपने टाइम देना, दम्मा है इसको जस्ट एक सेकंड का टाइम दें फिर दोबारा पढ़ें, माशाल्लाह बहुत अच्छी कोशिश कर रही हैं आप, फलहु अजरुहु अजरुहु, ठीक है आगे हु को हम दो सेकंड का टाइम, ठीक है आगे, कज़ा अम्रन अहवाहुम, गुड जज़ाकिल्लाह बहुत शुक्रिया जी, एडमिन प्लीज किसी और बहन को मुंतखब करें जी, 6364 जी, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह, तावुज़ के साथ शुरू करें, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا ومن ذرياتنا وَمِن ذُرِّيَّاتِنَا أُمَّةٌ مُسْلِمَاتٌ لَّكَ, اپنی ماں کو تھوڑا زیادہ ٹائم دیا اس کو ذرا اس لائن کو دوبارہ پڑھیں یہاں سے واسطے, وَمِن ذُرِّيَّاتِنَا أُمَّةٌ مُسْلِمَاتٌ لَّكَ تَجَاوَزْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ, جزاک اللہ, یہ ویسے فرق فرق لائن ہے, ان کو ایک ساتھ پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی, یہ علیحدہ تھی اور یہ الگ, مجھے نا میری بیٹی کا نمبر نہیں ملا ابھی تک, میں نے میسج کیا تھا, جی جی آپ پلیز گروپ میں میسج کر دیجیے گا پلیز, ایڈمن پلیز کسی اور کو پلیز منتخب کریں جی, پلیز آپ گروپ میں میسج کر دیجیے گا جی, 6280 جی, السلام علیکم, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جی پلیز شروع کریں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا, جزاک اللہ, یہاں پہ صرف آپ نے اس کو الف کو تھوڑا کم ٹائم دیا ہے, باقی ماشاءاللہ آپ نے ٹھیک پڑھا ہے جی, اگلی لائن پڑھیں, وَمِن ذُرِّيَّاتِنَا, جا کو لمبا نہیں کرنا, جا کو پر فتح ہے, پھر پڑھیں, وَمِن ذُرِّيَّاتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَّكَ, جزاک اللہ, آگے پڑھیں, وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ, جزاک اللہ بہت شکریہ, ماشاءاللہ بہت اچھی کوشش تھی آپ کی, اب ہم قرآن کریم کو صحت تلفظ کے ساتھ سیکھنے کے دوسرے حصے میں داخل ہو رہے ہیں, جس میں ہم آج کے پڑھائے ہوئے گئے اصول اور پچھلے پڑھائے گئے تمام اصولوں کی پریکٹس کریں گے, میں اپنی ساتھی ٹیچر سے گزارش کروں گی کہ وہ آپ کو سورہ مریم کی تلاوت کی پریکٹس کروائیں, جزاک اللہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, جی آج ہم اپنی پریکٹس کا آغاز 64 نمبر ورس سے شروع کرتے ہیں, تو ایڈمن پلیز کسی متعلمہ کو مائک دیجیے جی, 6166
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ یہاں سے پڑھیے. تلک الجنۃ التی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تلک الجنۃ التی نورت من عبادنا من کان تقیا لہو ما بین سکرین اوپر کریں گے. لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک وما کان ربک نسیا. جی ٹھیک ہے. اچھا میں آپ کو بتاتی ہوں اس میں نون کے اوپر تشدید ہے تھوڑا سا. ہم ذرا نون مشدد پر اور نیم مشدد پر آواز کو ٹھہرا کر لمبا کرتے ہیں. ٹھیک ہے تو اس کو ذرا اس طریقے سے پڑھیں گے. تلک الجنۃ التی. ٹھیک نون پہ ہم نے نون مشدد پہ آواز کو ٹھہرایا. اور نورسو یہ حرکت محسوس ہوا تھوڑا سے لمبی ہوئی تھی. حرکات ہیں اس کو ایک سیکنڈ کا ٹائم دیا. ٹھیک ہے جی. اور آپ اس میں بتائیں گے حروف مدہ کون سے ہیں حروف اس آیت میں. حروف مدہ جی جو آج ہم نے پڑھا آج ہم نے وہ پڑھی ہے مد صغیر اور مد کبیر لیکن وہ اس آیت میں نہیں ہے. ہم ساتھ ساتھ پچھلی ریویژن بھی کرتے جائیں گے. زبر کے ساتھ ہم نے پڑھا تھا نا الف جی نوری سو میں فتح کے ساتھ. تو اس کو ہم نے جی نوری سو میں نو پیش کے ساتھ واؤ سا کے اس کو ہم نے ہاں جی تھوڑا سا ٹائم لگانا. ہاں ٹو سیکنڈ کا نام میں بھی اور نام میں بھی اور با میں بھی الف مت ہے جی. اور یہاں پہ بھی اپنے خلف کچھ کہا تھا خلفانہ. ٹھیک ہے الف کے اوپر جزم ہے اس کو ساتھ ملانا ہے خلفانہ. ٹھیک ہے میں آپ کی آسانی کے لیے ایک دفعہ اس کو پڑھ دیتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. ٹھیک ہے یہ سارے حروف مد آ رہے ہیں اس لائن میں. أيدينا اس کو بھی لمبا کریں گے. وما خلفنا وما بين ذلك یہ فتح اشبعیہ ہے حروف مدہ کی قائم مقام حرکت. اس کو بھی جیسے یہ ہے نا اسی طرح یہ زا اس کے قائم مقام حرکت ہے. فتح کے ساتھ الف آ جائے یا فتح اشبعیہ آ جائے ایک جتنا ہی ٹائم لگاتے ہیں. ٹھیک ہے جزاک اللہ شکریہ. پلیز اور بہن کو مائک دیجیے. جی 6226. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ آگے سے پڑھیے ورس 66 سے اسٹارٹ کیجیے تعوذ کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم رب السماوات والارض وما بینہما وَمَا بَيْنَهُمَا فَاعْبُدْهُ وَاسْتَبِرْ لِعِبَادَتِهِ هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيًّا. جی ٹھیک ہے. آپ اس میں سے مجھے بتائیں گی تخفیم والے لیٹر جو موٹے پڑے جاتے ہیں. زواد آیا تھا اور دو. ٹھیک ہے دو. اور آئین نہیں آئین نہیں
आइन गले से मेरा गले से हाँ जी वो गले से निकलने वाले हरूफ है लेकिन जो तस्कीन के लेटर है वो सात हरूफ है जो हर कंडीशन में जेर जब्बा या पेश हो मोटे ही पड़े जाते हैं ये सेवन लेटर है खौ सौद दौद गैन ऑफ और जो ठीक है एडमिट प्लीज नेक्स्ट जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह जी आप कागज के साथ वर्स 47 शुरू कीजिए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الإنسان أإذا ما مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا جی ٹھیک ہے بہت اچھا यहाँ पे थोड़ा कलकला महसूस हुआ था इसको आराम से पढ़ेंगे उखराजू उख ना हो जाए उखराजू और खलक यहाँ कलकला कीजिए आप काफ है ठीक है खलक ना हो दोबारा से पढ़ू नहीं ठीक है आप इसमें से मुझे बताए हरूफ मद्दा कौन कौन से हैं हरूफ मद्दा इसमें आया है ये पेश के साथ वाव साकिन अलीफ वाव साकिन और या साकिन होते हैं तो पेश के साथ या दम्मा के साथ वाव साकिन और ये माँ हाँ जी इजा माँ फतह के साथ अली जी फतह के साथ जी जी ठीक है और यहाँ पे हमजा को जरा हमने आराम से पढ़ना है आइन की आवाज ना महसूस हो हमजा की आवाज हो वयकूलु अल इंसानु अइज़ा ठीक है अइज़ा अइज़ा हमजा ना महसूस हो ठीक है और इसको थोड़ा सा और लंबा करना है ला को ये थोड़ा सा कम लंबा किया था आपने हरकत शुरू में हरकत है इनको एक एक सेकंड का टाइम लगे आवा और लाम के साथ अलीफ है तो इसको थोड़ा सा लंबा करेंगे अवला यस्कुरुल इंसान ठीक है ठीक जज़ाकिल्लाह एडमिन नेक्स्ट प्लीज अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी अभी प्लीज नेक्स्ट किसी और को माइक दीजिए अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी आप वर्स 49 शुरू कीजिए ताऊस के साथ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جسيا जी ठीक है अच्छा रुआ को थोड़ा सा हम यहाँ पे ठीक पढ़ेंगे फवारबिका ठीक है फवारबिका हा क्लियर हो लनहशुरन्नहुम और हुम पे यहाँ पे टाइम नहीं लगाएंगे क्योंकि आगे अगर बा हो तब हमने इसको हुम करना है इसके आगे बा नहीं है इसलिए हम इसको जल्दी से पढ़ लेंगे और यहाँ पे भी टाइम नहीं लगाना क्योंकि आगे बा नहीं है ठीक है okay. आपकी आसानी के लिए एक मतलब इसको पढ़ देती हूँ فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِسِيًّا ठीक है لَنُحْضِرَنَّهُمْ और इसमें आप मुझे बताएंगी कोई हरूफ मद्दा इसमें हरूफ मद्दा फतह के साथ वाओ हाउलिया सॉरी फतह के साथ वाओ ये मद्दलीन है
زبر کے ساتھ, ہاں جی فتح کے ساتھ واو ساکن اور یا ساکن, یہ مدلین ہوتے ہیں یا حروف مد کے یا مدلین, یہ زبر کے فتح کے ساتھ آتے ہیں, لیکن جو حروف مد ہے وہ جو ہے وہ فتح کے ساتھ الف آئے گا. ٹھیک ہے, جیسے پچھلی آیت میں ہم نے دیکھا تھا, اس میں نہیں, اس میں نہیں. ہاں جی ٹھیک ہے, اس میں آپ مجھے کوئی تخفیم لیٹر ہے وہ بتا دیں, موٹا ادا ہونے والا حروف ہے دور. جی ٹھیک ہے دور, ٹھیک ہے, بھی ٹھیک ہے. یہ بھی ہے حروف زیر کسرہ کے ساتھ یا ساکن, ٹھیک ہے, اور فتح اشبائیہ بھی ہے حروف مد کے قائم مقام حرکات. جزاک اللہ, شکریہ. ایڈمن نیکسٹ پلیز. جی 6323. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ ورس 70 سے شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ثم لننزعن من كل شیء من كل شیء ایہم اشد علی الرحمن اتیا ثم لنحن اعلم بالذین هم اولى بها سلیا. یہاں غنہ پہ نون مشدد پہ ٹائم لگاتے ہیں, ٹھیک ہے, نون مشدد اور میم مشدد جہاں بھی اس پر آواز کو ٹھہرا کر لمبی ہوتی ہے. ثم لنازعن, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ بھی ہم اخوا کریں گے من کلی, ٹھیک ہے, ثم لنازعن من کلی. اب پڑھیے آپ. ثم لننزعن من کلی, جی یہ بھی نون پہ تھوڑا سا. ثم لنازعن من كل شيعة ايهم اشد على الرحمن عتيا. ہاں جی ہاں جی پڑھیے. ثم لننزعن من كل شيعة ايهم اشد على الرحمن عتيا. ٹھیک ہے, عتيا, ٹھیک ہے, نیکسٹ. ہاں جی اگلی بھی پڑھیے. ثم لنحن اعلم بالذين هم اولى بها سليا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ, کوشش کی آپ نے, شاباش. ایڈمن نیکسٹ پلیز, کسی اور بہن کو مائک دیجیے. جی 6220. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ ورس 72 سے شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ثم ننجی الذین. ہاں جی سوری. جی ٹھیک ہے, اب اس میں مجھے آپ بتائیں تخفیف والے لیٹر کوئی ہے اس میں جو 7 حروف جو موٹے پڑے جاتے ہیں اس آیت میں؟ جی قاف, دیا اور دواد. دیا جی دواد, قاف یہ نہیں ہے, نہیں یہ ٹو ڈاٹس والا. ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے, یہ والا قاف. ہاں جی آگے پڑھ سکتے. ہاں جی پڑھ لیں. کہا تھا ثم ننجی الذین ونذر الظالمین فیہا جسیا. ٹھیک, اب اس میں آپ بتائیں گے حروف مدہ کون سے ہیں اس میں؟ جی فیہا, ہا فی اور ہا. ہاں جی کسرہ کے ساتھ یا ساکن اور فتح کے ساتھ الف.
हाँ जी, और जीना सुमन जीना असरा के साथ या असरा के, हाँ जी इसको हम मिला के भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। हाँ जी ठीक, जजाकल्ला जजाकल्ला जी। एडमिन नेक्स्ट प्लीज जी। 6292 अस्सलाम वरहमतुल्ला, आप वर्स नंबर 70 पढ़िए यहाँ से। सुम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لننزعن من كل شيء أيهم أشد على الرحمن عتيا جی عتيا عتيا کسرہ ہے اور اس کو تھوڑا سا لمبا کریں گے شیعاتن کسرہ کے ساتھ یا ساکن ہے حروف مدہ ہے اس کو ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے ٹو سیکنڈ شیعاتن ٹھیک ہے دوبارہ پڑھیں گے آپ یہ یہاں سے تھوڑا سا شروع سے فرسٹ ٹو لیٹر ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن إتيا جی میں آپ کی آسانی کے لیے ایک پڑھ دیتی ہوں آپ سن لیجیے اس کو غور سے ثم لننزعن من كل شيعة أيهم یہاں پہ الف ہے عین کی آواز محسوس ہوئی تھی أيهم آرام سے پڑھیں گے ہم اس کو من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا جزاك اللہ جیسے کہ آج ہم نے پڑھا تھا کہ ہر مد صغیر اور کبیر لیکن ہماری انورس میں آ جائی نہیں تو وہ آپ کو مثال کے طور پر میں بتا دیتی ہوں یہاں پہ ہم نیکسٹ لیسن میں انشاءاللہ پڑھیں گے تو چھوٹی مد یعنی مد صغیر یہ حرف مد ایک لفظ کے آخر میں اور سبب یعنی اس کے حمزہ بعد والے لفظ کے شروع میں ہو تو پھر وہاں آتی ہے اور اس کو 3 سے 5 سیکنڈ کا ٹائم دیتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ ہم پریکٹس پھر انشاءاللہ نیکسٹ میں کریں گے کیونکہ آج ہی ہمارے لیسن میں یہ نہیں تھی جزاکم اللہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ ایڈمن کی طرف چلتے ہیں جزاک اللہ بہت شکریہ کلاس کو آگے بڑھائیں گے اور اب ہم پر حکمت نصائح پر مشتمل اس سلسلے میں ارشاد مبارک حضرت خلیفہ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز پیش کرنے کی سعادت ہماری ٹیم کی ایک ممبر حاصل کر رہی ہیں جی ایڈمن پلیز مائک آن کر دیجیے ہر احمدی کی ذمہ واری ہے کہ وہ قرآنی تعلیم پر نہ صرف عمل کرنے والا ہو اپنے پر لاگو کرنے والا ہو بلکہ آگے بھی پھیلائے اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فکرہ ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ جو لوگ قرآن کریم کو عزت دیں گے وہ آسمان پر عزت پائیں گے ہم ہمیشہ قرآن کریم کے ہر حکم اور ہر لفظ کو عزت دینے والے ہوں اور عزت اس وقت ہوگی جب ہم اس پر عمل کر رہے ہوں گے اور جب ہم اس طرح کر رہے ہوں گے تو قرآن کریم ہمیں ہر پریشانی سے نجات دلانے والا اور ہمارے لیے رحمت کی چھتری ہوگا جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا بنی اسرائیل ورس 83 اور ہم قرآن میں وہ نازل کرتے ہیں جو شفا ہے اور مومنوں کے لیے رحمت ہے اور وہ ظالموں کو گھاٹے کے سوا کسی اور چیز میں نہیں بڑھاتا خطبہ جمعہ فرمودہ 21 اکتوبر 2005
अल्लाहुम्मा अय्यिद इमामना बिरूहिल कुदुस व बारिक फी उम्रही व अम्रही। ए अल्लाह, हमारे इमाम की रूह कुदुस के साथ मदद फरमा और इनकी उम्र और काम में बरकत अता फरमा। आमीन। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। क्लास के आखिरी हिस्से में हम बहनों में से किसी एक बहन से गुजारिश करेंगे कि वो सूरतुल इखलास की तिलावत करें। जी एडमिन प्लीज किसी एक बहन को मुंतखिब कीजिए। 6143। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी प्लीज तावुज़ के साथ शुरू करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। ये वाली लाइन आप एक दफा दोबारा पढ़ें और सौत को, इसकी अदायगी को देखें। ये इसको मोटा थोड़ा सा पढ़ें। الله الصمد। इसको कोशिश करें, इसको थोड़ा सा आप अगर अपने होंठों को गुलाई मिलाते हुए इसको अदा करेंगे तो ये खुद ब खुद इसकी जो आवाज है वो मोटी ही आएगी। आप एक दफा कोशिश करें। गुड, माशाल्लाह, ठीक। जी एडमिन प्लीज किसी और को माइक दें। 6063। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी प्लीज तावुज़ के साथ शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल औज़ु बिरब्बिल फलक من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد। जज़ाकल्लाह। यहाँ इस वाली लाइन को आप एक दफा दोबारा पढ़ेंगे प्लीज, और नून के ऊपर ठहरते हुए, तशदीद के ऊपर ठहरते हुए। जी वामिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ। بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब हम अपनी क्लास यहाँ पर काम करते हैं। आप सब बहनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अगली क्लास इंशाल्लाह जुमेरात को होगी।
हमारी पूरी टीम को अपनी खास दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।